الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. اسٹیج پر جلوہ فروز علماء کرام، محترم بزرگوں، خواتین اسلام، موضوع ہے ختم نبوت. اللہ تعالی نے اپنی سب سے بڑی نعمت، کہ اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں، نعمت ہدایت، اس وقت سے ہی شروع کر دی تھی جب پہلے انسان نے پہلی بار اس زمین پر قدم رکھا. دلیل میں وہ مشہور آیت کریمہ سامنے رکھے، فرمایا گیا قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اے آدم، حوا، تم زمین پر جا رہے ہو، وہاں اتر جاؤ، میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آئی. یہ پہلا انسان ہے زمین پر اترنے والا اور وہیں سے ہدایت کا آغاز ہوا. اللہ تعالی نے اپنی اس نعمت ہدایت کو اپنے بندوں کو عطا کرنے کے لیے ہر زمانے میں دو ذرائع استعمال فرمائے، ایک الکتاب، دوسرے ہر رسول. ان دونوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. اگر الکتاب سے نبی کو الگ کر دیا جائے تو الکتاب کی حیثیت اس کشتی کی سی ہے جس کا کوئی ملاح ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ کشتی جس کا کوئی ملاح نہ ہو، موجیں کبھی بھی اسے الٹ پلٹ سکتی ہیں، اسے غرق یاب کر سکتی ہے. تو نبی کے بغیر کتاب اس کشتی کی طرح جس کا کوئی ملاح نہ ہو، اور اگر نبی سے کتاب کو الگ کر لیا جائے تو پیغمبر کو خدا بنانے میں انسان دیر نہیں لگاتا، اور قومیں جو دنیا میں گمراہ ہوئی ہیں اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے الکتاب کو الرسول سے الگ کر لیا اور الرسول کو الکتاب سے الگ کر لیا، جبکہ یہ دونوں کے دونوں لازم ملزوم ہیں. دلیل کے طور پر یہ حدیث پاک سامنے رکھے، حدیث اس طرح فن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني قد تركت فيكم شيئين لن تزلوا بعدهما كتاب الله وسنته ولن يتفرقا حتى يرد علي الخوف
رواه الحاكم في المستدرك في كتاب العلم. حضرت امام حاكم اس حدیث پاک کو مستدرک علی الصحیحین میں کتاب العلم کے اندر اسی طرح لایا ہے. راوی حضرت ابو ہریرہ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں, ان دونوں کے بعد تم گمراہ نہیں ہوگے. حدیث پاک کا انداز دیکھ رہے ہیں, گمراہی ان دونوں کے پہلے ہے, گمراہی ان دونوں کے بعد نہیں. گمراہی ان دونوں کے پہلے ہے. جب تک آدمی کے پاس الکتاب اور الرسول دونوں نہیں آ جاتے تب تک آدمی گمراہی میں ہے, اور اگر یہ دونوں آدمی کی زندگی میں آ جائے تو ضلالت انسان کو چھو بھی نہیں سکتی. وہ دونوں چیزیں کیا ہے بتایا گیا, ایک کتاب اللہ و سنت, ایک الکتاب یعنی قرآن, اور دوسرے میری سنت یعنی الرسول. وَلَيْكَ تَفَرَّقَا, دونوں کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا, یعنی یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے. دنیا میں ساری گمراہیوں کی وجہ یہی رہی کہ کتاب سے نبی کو الگ کر لیا گیا اور کتاب کو بازیچہ رقصان بنا لیا گیا کہ اب جس طریقے سے چاہو کتاب سے کھیلو. قوموں کو جب کتاب کو ماننا نہیں رہا یا ماننا انہوں نے نہیں چاہا تو سب سے پہلے انہوں نے نبی کا انکار کیا. اس طرح آپ سورہ یاسین پڑھ کر دیکھیے, ایک گاؤں تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس گاؤں کا ذکر اس طرح فرمایا, وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ إِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمْ رَسُولًا. اب دیکھو قوموں کو الکتاب ماننا نہیں تھا تو انہوں نے کہا نبی نے انکار کیا. کیا کہا؟ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا, تم نبی نہیں ہو سکتے اس لیے کہ تم تو ہماری طرح ایک انسان ہو. اور دیکھیں اس کے بعد کا جملہ, وما انزل الرحمن من شيء. اب جب نبی ہی کا انکار کر دیا تو نبی کے انکار سے الکتاب کا انکار نہ سمایا. دیکھ رہے قرآن حکیم کا انداز کہ قالوا ما انتم الا بشر مثلنا, ہم تمہیں نبی نہیں مانتے, تم تو ہماری طرح انسان ہو. اب ظاہر ہے کہ نبوت کا انکار کر دیا گیا تو نبوت کے انکار سے وما انزل الرحمن من شيء, اللہ نے تمہارے اوپر کچھ بھی نازل نہیں کیا, الکتاب کا انکار نہ سمایا. آدمی نے نبی کا انکار کر دیا تو کتاب کا انکار لازم ہے. اور قومیں پہلے کہتی تھی یہ بشر ہے اس وجہ سے نبی نہیں ہو سکتا, اور آج کیا کہتے ہیں یہ نبی ہے اس لیے بشر نہیں ہو سکتا. بنیادی طور پر دونوں کی فکر ایک ہی تھی, اور ظاہر ہے کہ انہوں نے نبوت کا انکار اس طرح کیا کہ ہم تم کو نہیں مانتے کہ تم نبی ہو اس لیے کہ تم انسان ہو, تو ان کے پاس نبی نہیں رہا. اور آج کہتے ہیں کہ یہ نبی ہے اس لیے بشر نہیں ہو سکتا, ان کے پاس بھی نبی نہیں. آج دنیا میں کسی کے پاس نبی نہیں ہے سوائے کرو کے, اور میں ثابت کر رہا ہوں. تو یہ تو جو یہ کہتی تھی کہ یہ بشر ہے اس وجہ سے نبی نہیں ہو سکتا, آج کے تو انہوں نے نبی کو کھو دیا, اور آج کہتے ہیں کہ یہ نبی ہے اس لیے بشر نہیں ہو سکتا, انہوں نے بھی نبی کو کھو دیا, ان کے پاس بھی نبی نہیں. ٹھیک ہے نبی ہماری طرح بشر ہے, لیکن ایک فرق تو وہی ہے, اس کو سبھی مانتے. ایک آدمی اب جنگل میں پھنس گیا, نکلنے کی بڑی کوشش کر رہا ہے لیکن اسے جنگل سے نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا, تھک ہار کر کے وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر رونے لگتا ہے.
شادی نہیں ہے تو اسی میں جاؤں گا. ارے کہا کہ میں ہوں نا, میں تم کو جنگل سے نکلنے کا راستہ بتاتا ہوں. اب یہ رہا آدمی جو اس سے لڑنے لگے, جھگڑنے لگے اور یہ کہے ارے تم کیا مجھے جنگل سے نکلنے کا راستہ دکھاؤ گے, تم تو میری میں ایک انسان ہو. ظاہر ہے کہ یہ آدمی احمق ہے, یہ آدمی احمق ہے, اس لیے کہ ٹھیک ہے وہ تیری طرح بشر ہے لیکن تجھ میں اور اس میں فرق ہے کہ وہ راستے سے باخبر ہے اور تو راستے سے بے خبر ہے. یہ فرق بے خبری اور باخبری کا ہے. تو رسول بھی بشر ہی ہوتا ہے لیکن تجھ میں اور اس میں فرق یہ ہوتا ہے کہ وہ راستے سے باخبر ہوتا ہے اور تو ایسا بشر ہے تو راستے سے بے خبر ہے. یہ بات قرآن حکیم پہ کی گئی, کہی گئی, کانسیپٹ کلیئر ہونا. نبی نے وہ کہا ہم نہیں مانتے, گویا یہ فرقہ اس حیثیت سے نبی کو
have a better right. इतने ऊंचे ने बहुत बड़ा आदमी, इतना बड़ा आलिम है कि उसकी इल्मियत का अंदाजा लगाने के लिए उसे बहुत राइट को लेना काफी है। एक मसला है कि इस्लामी हुकूमत के तहत कोई गैर मुस्लिम टैक्स दे रहा है जिसको जिम्मी कहते हैं, अगर ये गैर मुस्लिम जो हुकूमत इस्लामिया के तहत रह रहा है अगर ये हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दे तो उसको कत्ल किया जाए या ना कत्ल किया जाए। उम्मत के कहते बशमूल तैमिया ऐसे आदमी को कत्ल कर दिया गया। गुस्ताखे रसूल है ये, नबी की शान में गुस्ताखी करने वाला, नबी को गाली देने वाला काबिल का नहीं है, उसे कत्ल मार दिया। तमाम उलमा एक तरफ, अब ये इतने ऊंचे एक कौल लिख देने के इनका हॉल है। नंबर वन नफ्सुल मुमिन तमीम इला कौल मुखालिफी फी मसलाति सबी, तो देखे ऐसी बातों को समझने की आबादी है हमें कोई चकमा नहीं दे सकता। तो नफ्सुल मुमिन तमीम इला कौल मुखालिफी फी मसलाति सबी वलाकिन इत्तबाअना लिल मज़हब वाजिब। कहते हैं मोमिन का दिल पे कहता है कि मुखालिफ का कौन सही है कि उसकी गर्दन मार दी जाए, जिस बारे में भी मसाला भी सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब को शक उठाने वाली, आपको गाली देने वाली की गर्दन मार दी जाए, मुखालिफ के तौर की तरह एक ईमान वाले का दिल माल होता है लेकिन क्या करें वरा कि इतवा अलीबल, इसलिए कि हमें नाम बुखारी का एक पहलू है और हमें उनके लोग हर की इतवा लाजिम है लाजिम है। एक फिरका है बॉबी है वो ये कहता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत 1000 साल तक रही, उसके बाद ये नबूवत आउट ऑफ डेट हो गई, अब ये नबूवत 1000 साल के बाद नहीं चलने वाली है। इस फिरके के पास भी नबी नहीं है। खुलासा ये निकला कि दुनिया में किसी भी गांव के पास नबी नहीं है। नबी किसके पास है मैं नाम नहीं बताऊंगा, गौर करो कहीं ऐसा तो नहीं कि वो तुम ही लोग हो, कहीं तुम ही लोग हो जिसके पास अल्लाह का भेजा हुआ नबी है, खुश हो जाओ। इसलिए कि दुनिया में आज किसी के पास नबी नहीं, जिस नबी की बात उस आयत करीमा में करी गई करीमा पर बात बहस करेंगे। पहले यह बता दें कि नबूवत खत्म हो गई है, आप खातिम नबीन और इस सिलसिले में आप साहब इकराम का इंडिया साहब इकराम का अकीदा बयान करना चाह रहे हैं। हदीस हदीस की सरफ وعن انس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بعد وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان قریب بنا اذا ام ای حدا نزولها كما كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يزورها فلما انتهيا الیها بکر فقال ما عند الله خير من رسولي فقالت ما أبكي ألا أكون أعلم أن ما عند الله خير من رسولي ولكن أبكي أن الوحي قد انقطع من السماء فحيك هنا على البكاء فجعل يبكيان معها ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मां के बराबर
دی. امت نے کہا عمر میرے ساتھ آؤ چلو. ان ایرن کے پاس چلتے ہیں اور ان کی زیارت کرتے ہیں, ملتے ہیں جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی زیارت کیا کرتے تھے اور ان سے ملا کرتے تھے. چلے فرمن تایا ملے گا تو وہ جب حضرت عمر ان ایرن کے پاس پہنچے ان ایرن دیکھتے ہی ساروں پتا ہو پڑی. حضرت ابوبکر آئے ہیں, حضرت عمر آئے ہیں, دونوں کو دیکھ کر ان ایرن بکر سارے پتا ہو گئے. یہ لوگ بڑے حیران ہوئے, کہنے لگے معلوم کی کے اما آپ کیوں رو رہی ہیں؟ کیا اللہ کے پاس جو کچھ اپنے نبی کے لیے ہے وہ دنیا سے بہتر ہے کہ نہیں؟ اللہ نے اپنے پاس بلا لیا, کیا اللہ کے پاس یہاں سے بہتر چیز نہیں ہے؟ آپ رو رہی ہیں. کہنے لگی ارے بھولے آدمیوں, میں رسول کی وفات پر نہیں رو رہی ہوں, اور کیا مجھے معلوم نہیں اللہ کے پاس اپنے رسول کے لیے سے یہاں سے بہتر چیز ہے؟ ارے میں رسول کی وفات پر نہیں رو رہی ہوں, میں اس پر رو رہی ہوں کہ اب آسمان سے وحی کا سلسلہ بند ہو گیا ہے, اب قیامت تک کوئی وحی آنے والی نہیں. حضرت محبت کی اس بات پر دونوں رو پڑے اور محمد کے ساتھ یہ دونوں رونے لگے. فجالا جب کیا محمد بھی رو رہی ہے اور حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے ہیں, دونوں بھی رو رہے ہیں. اس حدیث پاک سے پہلا مسئلہ تو یہ معلوم ہوا کہ اولیاء کو غیب کا علم نہیں ہوتا, اس لیے کہ امت کا اتفاق ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل اس امت میں حضرت ابوبکر ہے اور حضرت عمر ہے. ایک آدمی نے گھر بنایا, نقطہ بتانا چاہتا ہوں میرے جاؤ کہ
بات ہے آپ کی سمجھ میں آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے, میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ختم نبوت کا معاملہ عقلی نہیں ہے, حسی ہے. اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم نبوت بلڈنگ سے ایک بنگلے سے تشریح دی اور بنگلہ تو بنانا ہے. اگر ختم نبوت پر ایک بلڈنگ سے تشریح دے فرمایا کہ بلڈنگ کی طرح ہے تو ختم نبوت کا معاملہ عقلی نہ ہو کہ حسی ہو گیا, محسوس طور پر نظر آ رہا ہے, حسی معاملہ ہے. اچھا پوری بلڈنگ کامل اور اکم ہے, اکمل اور اکم ہے, کہیں کوئی خرابی نہیں اس بلڈنگ کے اندر, ہر چیز پرفیکٹ ہے, رنگ روغن کہاں کیا چاہیے, باتھ روم کہاں ہونا چاہیے وہاں, کچن کہاں ہونا چاہیے وہاں, کھڑکیاں کہاں ہونی چاہیے وہاں, ہر اعتبار سے اکمال بھی ہے اور اتمام بھی ہے, ظاہری خوبصورتی بھی ہے اور باطنی خوبصورتی بھی ہے, کہیں کوئی کمی نہیں ہے, صرف ایک جگہ ایک اسپیس چھوٹا ہوا ہے جہاں ایک اینٹ رکھی جا سکتی ہے. موزے, موزے کا مطلب ہوتا ہے اسپیس اور لبینہ کا مطلب ہوتا ہے فری. ایک اینٹ کا اسپیس چھوٹا ہوا ہے, ایک اینٹ کی جگہ خالی ہے. اب لوگ آ رہے ہیں, سجالت ناس لوگ خلودا اس بلڈنگ میں داخل ہو رہے ہیں, صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کے بہت سارے قبیلے مشرکین کے ساتھ مل جائیں گے,
نبی جائیں گے اور بتوں کی پوجا کریں گے, ثابت ہے کہ نہیں حدیث سے؟ اچھا اس کے بعد آپ نے فرمایا میری امت میں 30 جھوٹے پیدا ہوں گے, ان میں سے ہر ایک یہ کہے گا, ہر ایک یہ دعویٰ کرے گا, یہ گمان کرے گا, لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کرے گا کہ وہ نبی ہے, جبکہ وانا خاتم النبیین, میں نے تمام نبیوں کو ختم کر دیا ہے, میرے اوپر نبوت ختم ہو چکی ہے, لا نبی بعدی, میرے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. آپ نے خاتم النبیین کے بعد جو جملہ آگے بڑھایا ہے لا نبی بعدی, علماء کہتے ہوئے نبی, نبی نکرا ہے اور لا یہ نافیہ ہے اور نکرا کا قطعاً نافیہ ہے, وہ روم کا فائدہ دیتا ہے, یعنی آپ کے بعد کوئی بھی نبی آنے والا نہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں قادیانی حضرات کہ ٹھیک ہے تشریح نبی نہیں آئے گا, جس کو کتاب دی گئی ہو غیر تشریح نبی تو آئے گا, غیر تشریح نبی یعنی جس نے نبی کی اتباع کی ہو اور نبی کی اتباع اس قدر کی ہو کہ نبی نے اسٹاپ لگا دیا ہو یہ نبی ہے, تو غیر تشریح نبی آئے گا. یہاں لا کے بعد نکرا لا کر کے بتایا گیا کہ کوئی بھی نبی آنے والا نہیں ہے, تشریح نبی بھی نہیں, غیر تشریح نبی بھی نہیں. اچھا ایک بات اور سمجھ لیں کہ یہ نبوت کی جو دو تقسیم کی گئی تشریح اور غیر تشریح, یہ بدعت ہے, ایک ذہنی اوپر ہے, نبوت کی کوئی تقسیم نہیں. جس طریقے سے بدعت پسند لوگوں نے بدعت کی دو تقسیمیں پیدا کی, ایک بدعت حسنہ ایک بدعت سیئہ, جس طریقے سے بدعت کی یہ تقسیم صحیح نہیں ویسے ہی نبوت کی یہ تقسیم بالکل غلط ہے, صحیح نہیں ہے کہ نبوت کی دو قسمیں تشریح اور غیر تشریح. اگر مان بھی لیا جائے تو لا نبی بعدی, میرے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں, اس عموم نے بتا دیا کہ لا نبی, کوئی تشریح نبی, کوئی غیر تشریح نبی, کوئی فلی نبی, کوئی بروزی نبی, کوئی کسی بھی قسم کا نبی آنے والا نہیں. خاتم النبیین کے بعد یہ جملہ کافی قابل غور ہے اور غور کرنے کے قابل ہے. تو یہ ایک حدیث رہی جس سے یہ پتا چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے, اور تشریح اور غیر تشریح کی تقسیم نبوت کی اسی طرح غلط ہے جس طرح بدعت کی تقسیم حسنہ اور سیئہ کی طرح غلط ہے. اچھا اب اس کے بعد ایک اور حدیث دیکھیں, حدیث محمد ابن جبیر ابن مطعم عن ابی قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی اسماء انا محمد وانا احمد وانا الحاشر وانا الماحی الذي يمحو الله به الكفر وانا الحاشر الذي يخشى الناس ولا تتبيع وانا العاقب الذي ليس بعدي نبي رواه الترمذي في كتاب الادب. حضرت امام الترمذی سبھی سے کا کوئی سے کتاب الادب کہتا ہے راوی حضرت جبیر ابن مطعم ہے, وہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد, محمد جو ہے یہ اپنے باپ جبیر ابن مطعم سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, میرے بہت سارے نام ہیں, ان میں سے ایک نام تو محمد ہے, دوسرے ایک نام احمد ہے, یہ تو میرے ذاتی نام ہے, صفاتی نام ایک تو ہے ماہی جس کے ذریعے اللہ میرے دریا کو اوپر کو ملا دیا, ایک معاشر ہے کہ میرے قدموں کے اوپر پیچھے پیچھے لوگ میدان حاصل کرنے جمع ہوں گے, اور آخری سی بات آپ نے بتائی کہ میرا یہ بھی نام ہے, کیا وانا العاقب, میرا ایک نام عاقب ہے, اور عاقب کی تفسیر خود نبی نے کی, کیا الذی لیس بعدی نبی, جب عاقب ہوں تو عاقب کا مطلب سمجھ لو, نبی نے عاقب کا مطلب خود بتایا کہ لیس بعدی نبی, میرے پاس کوئی نبی آ رہا ہے. عجیب بات تو یہ ہے کہ یہاں بھی نبی نکرا ہے اور لیس یہ نبی ہے, نکرا کا نبی ہے, میرے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عاقب ہیں, اور عاقب کی تفسیر خدا نے اس طرح فرمائی کہ النبی لیس بعدی نبی, میرے پاس کوئی نبی آنے والا نہیں. یہ روایت بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے پر ایک شاہد عدل دلیل ہے. آئیے ایک اور حدیث دیکھتے ہیں, حدیث حدیث کے ساتھ, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال فصلت على الانبیاء بست اوتیت جوامع الکلم وبصرت بالروح واحلت لي الغنائم وجعلت لي الارض طهورا ومسجدا وارسلت الى الخلق كافة وختم بي النبيون. رواه مسلم في كتاب المساجد. حضرت امام مسلم اس پوری حدیث کو ایسے ہی کتاب المساجد کے اندر لائے, راوی جیسا کہ معلومات ہے تبو رہا ہے, حضرت ابو
حدیثوں کی وجہ سے تمام انبیاء پر مجھے فضیلت دی گئی. پہلی چیز تو یہ کہ مجھے تمام انبیاء پر فضیلت دینے کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ میرے لیے غنیمت حلال کر دی گئی, تمام زمین میرے لیے مسجد بنا دی گئی, اور کافی دور سے کافی فاصلے سے میرا روح خیروں کے دلوں کے اوپر قائم ہے. اور آپ نے یہ فرمایا کہ میں تمام انسانوں کی طرف نبی بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, اور آخری تو کیا وہ خود ہی نبی النبیون, مجھ پر تمام انبیاء کرام ختم ہو گئے, یعنی تمام نبیوں پر خاتم بنا کر کے بھیجا گیا ہوں, میرے اوپر تمام انبیاء کرام کا ختم کر دیا گیا, یعنی میں خاتم النبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی رہنے والا نہیں. یہ پوری کی پوری روایت امام مسلم کتاب المساجد کے اندر لائے, حضرت ابو ہریرہ خود ہی نبی النبیون کا لفظ ہے, یہ جملہ ہے جو بتا رہا ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. یہ ایک اور حدیث رہی. آئیے ایک اور حدیث دیکھتے ہیں. پہلے ایک تمہید مانتا ہوں, اگر قادیانیوں کے کہنے کے مطابق آپ کے بعد بھی کوئی نبی آنے والا ہو مان لیا جائے تو اس میں نبی کی توہین ہے کہ نہیں؟ کیسے توہین ہے؟ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد یہ مانا جائے کہ آپ کے بعد بھی کوئی نبی آنے والا ہے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے, تنقیص ہے. کیوں؟ اس لیے توہین مانا جائے گا کہ آپ کو جس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا آپ نے مقاصد شریعت کی تکمیل نہیں کی, آپ کے اوپر مقاصد شریعت پورے نہیں ہوئے, تبھی تو ضرورت پڑی کسی اگلے نبی کی. اس لیے کیا شریعت کے مقاصد کو پورا نہیں کر سکی, اس لیے اگلا نبی آنا ہے جو شریعت کے مقاصد کو پورا کر رہا ہے. اب بتائیے اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہے کہ نہیں؟ اب ظاہر ہے آپ سب سے بڑے ہیں, سب سے افضل ہیں, سید الانبیاء ہیں. اگر مان لیا جائے کہ آپ سید الانبیاء ہیں اور یہ تو ماننا ہے, اب اس کے بعد کوئی نبی آنے والا ہو تو آپ سید الانبیاء نہیں رہتے, آپ سید الانبیاء ہیں. اس کی دلیل حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انا سید ولد آدم یوم القیامہ واول من یشق والمقر واول شافع اول شفعی. رواہ مسلم کی کتاب الفضائل, حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک سے کتاب الفضائل کے دلائے راوی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمام اولاد آدم کا سردار. اب آپ تمام اولاد آدم کے سردار ہوئے, اب اگر یہ مان لیا جائے کہ آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا ہے تو آپ سردار کہاں ہوئے؟ اس سے آپ کی توہین کر دیا کہ نہیں؟ آپ سردار کہاں ہوئے؟ اس حدیث کا انکار غالب ہے, اور سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی. کہا جاتا ہے کہ ایک کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ایک صاحب مدینہ گئے, کئی دنوں کے بھوکے تھے, قبر نبوی کے پاس گئے, کہنے لگے یا رسول اللہ میں آپ کا مہمان ہوں, کئی وقت سے میں نے کھانا نہیں کھایا ہے. کہتے ہیں کہ قبر رسول سے ہاتھ نکلا جس میں روٹی تھی. کہتے رہے اب یہ حدیث بات بتا رہی ہے کہ اول میں شک و انکار, سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی, اور اس سے پہلے قیامت کا ذکر ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی قبر پھٹنے کے لیے قیامت یہ حالت منتظر ہے, قیامت آئے گی تب یہ قبر پھٹے گی, اور ہاتھ نکلنے کے لیے قبر کا پھٹنا ضروری ہے. اور قبر پھٹے بغیر ہاتھ کیسے نکلے گا؟ وہ بھی روٹی کے ساتھ, روٹی کے ساتھ ہاتھ کیسے نکلے گا؟ قبر کا پھٹنا ضروری ہے. اگر کوئی مان لے کہ قبر پھٹی تو پھر اس حدیث کا کیا مطلب ہوگا کہ سب سے پہلے میری قبر پھٹے گی؟ وہ بھی اٹھنے کے بعد, وہ اول شافع وہ اول مشفع, اور سب سے پہلے مجھے سفارش کا ذمہ دار, سب سے پہلے میری سفارش قبول کی جائے گی. تو اگر آپ کے بعد کوئی دوسرا نبی مان لیا جائے تو آپ سید الانبیاء نہیں رہتے, افضل الانبیاء نہیں رہتے, اور یہ آپ کی توہین ہوگی. لہذا تو کہتے ہیں کہ آپ کے بعد بھی کوئی نبی آنے والا ہے وہ پر حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین نہیں کی, آپ کی توہین کر رہے ہیں. توہین آئی بات اس ایک نقطہ اس میں آیا کہ یہ کہتے ہیں کہ یہی ایک نبی آنے والا ہے نبی کے بعد, جیسے مرزا غلام احمد
گیا. میں نے یہ بتایا کہ توحید اس طرح ہوگی کہ نبی شریعت کے مقاصد کو پورا نہیں کر سکے. اب اگر کوئی یہ مانتا ہے کہ نبی کے پاس اماموں کا درجہ ایسا ہے کہ انہوں نے نبی نے جو بات نہیں بتائی وہ آئندہ نے بتائی, بتائیے ان میں قاضیوں نے کیا ہوگا. یہ بھی کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے مقاصد کی تکمیل نہیں دی, اور ان کے یہ اور سی ان کے ایک سمجھ سے بھی علاج ہے کہ یہ لوگ بھی اپنے ائمہ کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں کہ انہوں نے ایسی ایسی باتیں بتائی جو نبی نے نہیں بتائی. تو دونوں کے عقیدہ میں کیا فرق ہے؟ بتائیے, میں کوئی فرق نظر نہیں آتا. اب آئیے ایک نبی سے کا اور دیکھتے ہیں جسے پتہ چلتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی حدیث ابھی سے تھا وارد ہوئے رضی اللہ تعالی عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انه قال لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اصحاب النار. امام مسلم کی کتاب ایمان, حضرت امام مسلم رحمہ اللہ اس حدیث پاک سے کتاب ایمان کا دل رہا ہے. رابی حضرت ابو ہریرہ, حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو میرے بارے میں سنے, میرے بارے میں تو سنے, میری امت کا اس امت میں کوئی نہیں آتی چاہے وہ یہودی ہو چاہے نصرانی ہو, اور سننے کے بعد وہ مر جاتا ہے اور میرے اوپر ایمان نہیں لاتا, یا جو میں دیکھ کر بھیجا گیا ہوں اس کے اوپر ایمان نہیں لاتا, تو وہ جاننا نہیں. بتائیے چلا یہاں بھی احد یہ نکرا ہے اور لا تعتم نبی کے لا تعتم یہ نبی ہے نکرا تعتم نبی ہے. بتائیے چلا کہ کوئی بھی آدمی قیامت تک آنے والا اس کے لیے لازم ہے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے, آپ جو چیز لائے اس کے اوپر ایمان لائے, اگر ایسا نہیں کرتا تو وہ جہنمی ہے. بتائیے چلا کہ آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. یہ حدیث شاہد عدل ہے اس بات پر کہ آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. آئیے ایک حدیث پاک اور دیکھتے ہیں, ایک حدیث پاک اور دیکھ لیتے ہیں اور وہ بہت ہی اہم ہے اور اس کے بعد بات کو سمجھ کرتے ہیں. حدیث تیسرا وان جابر رضی اللہ تعالی عنہ ان ابو عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ اتى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین اسقط من التوراة فقال يا رسول الله ابي اسقط من التوراة فسكت فجعل يقرا ووجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبين فقال ابو بكر سكت لك سواكي ما ترى بوجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فنظر الى وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي ياتي محمد بيده لو بدا لكم موسى فاتبعتموه وتركتموني فضللتم عن سواء السبيل لو كان موسى حيا وادرك نبوتي لاتبعني رواه ترك. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات لے کر کے آئے, اور اللہ کے رسول سے فرمایا اللہ کے رسول یہ محمد کے لیے اس میں بھی قرآن کی آیت ہے اور تم کہتے ہو تو اسے نہ پڑھا جائے, ہم اس کی
لیکن اس کے اندر کچھ ایسی باتیں ملا کی انسانوں کی طرف سے جس سے عقیدہ خراب ہوتا. دیکھیں عقیدہ خراب ٹھیک ہے, آپ وہ کتاب پڑھتے ہیں قرآن کے آیتوں کے حدیثیں بھی, لیکن اس کے اندر کچھ ایسی باتیں آئیں جس سے عقیدہ خراب ہوتا ہے. جیسے میں دوران تھا اور دوران کو نسخ کر دیا گیا, تحریر کر دی گئی, جس کے پڑھنے کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں آئے. ایسے وہ کتاب تو تم پڑھتے ہو ٹھیک ہے, اس میں حدیث آیا ہے کئی بار, لیکن اس کے اندر ایسی باتیں ہیں جسے پتا چلتا ہے کہ یہ بات اگر مان لیجیے تو آپ کی عقیدہ خراب ہو جائے گا. یاد ایسی کتاب پڑھنا جس سے عقیدہ خراب ہونے کا ڈر ہے پڑھنا چاہیے, پڑھا جائے گا اللہ ایک قرآن کا درجہ دیا جائے. اور اس کے بعد یہ فرمایا گیا کہ اگر موسیٰ آ جائے, اس کا مطلب اب آپ کے بعد کوئی نبی آئے گا نہیں, اس لیے ہمارا سب سے بڑے نبی کا دیا گیا انبیاء بنی اسرائیل. اگر وہ نبی نہیں آ سکتا اور اس کی اتباع نہیں ہے تو بتائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی نہیں آ جائے. موسیٰ سے بڑا تو نہیں ہو سکتا ہے, وہ کہتے ہیں غیر بشری نبی ہے, موسیٰ جیسا تو نہیں ہو سکتا, اسے بھی نبی کا امتی بننا پڑے گا. اور اگر اس کی اتباع کرنے لگو مجھے چھوڑنے کے بعد تو تم سے میرا قصہ بڑھ جاؤ. یہ اپنے اوپر بچن بکھری بکھری باتیں دیکھ چکے. میں اس موضوع کے لیے چاہتا تھا کہ کافی وقت ہو اور تفصیل سے گفتگو کی جائے, موضوع بہت اہم. میں نے ان حدیثوں کو لے لیا جس سے صاف طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا مسئلہ معلوم ہوتا ہے. ہم گہرائی میں نہیں گئے اس لیے وقت نہیں ہے. اب اس کے بعد ایک بات کہہ کر کے میں آپ لوگوں کو رخصت ہونا چاہتا ہوں. عرصے دراز کے بعد آپ لوگوں کو دیکھ رہا ہوں اور یقین مانیے کہ قلبی تمانین ہے, قلبی سکون کا احساس ہو رہا ہے. اور آپ حضرات کا یہ انبوہ کثیر اور یہ ثواب کثیر جو جمع ہے اس کو دیکھ کر کے یقیناً بڑا اچھا لگ رہا ہے. ہوتے کچھ گلے شکوے ہوتے, لیکن گلے شکوے زیادہ دنوں تک رہتے نہیں ہیں, اس لیے کہ اس مختصر سی عمر کے اندر بہت لوگوں کے لیے جگہ نہیں ہے, تو بس ان کے لیے جگہ کہاں سے نکلنی ہے. زیادہ ماننا ہے گلے شکوے الحمدللہ ہوتے ہیں لیکن وہ دور ہو جاتے ہیں, ان کو پالا نہیں جاتا, ان کو پالا نہیں. میں ان تمام احباب کا شکر گزار جو انہوں نے بڑی محبتوں کے ساتھ گلے شکوں کو دور کر کے مجھے یہاں مدعو کیا, میں ان تمام حضرات کا بے حد شکر گزار ممنون ہوں اور آپ حضرات کی محبتوں کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنی دیر تک میرا انتظار کیا کچھ سننے کے لیے. اور جہاں تک میری سمجھ میں آیا میں نے آپ حضرات کے سامنے کچھ بکھری بکھری باتیں پیش کی. اور دوسری چیز یہ کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بعض مسئلے اشتہادی ٹائم پہ ہوتے ہیں, جیسے مجھے ایک حلال کا مسئلہ ہے کہ میں سعودی کی رویت پر آدمی روزہ کے سعودی رویت کو مدحت بنا کر کے آدمی عید منائے, ٹھیک ہے ایک اشتہادی مسئلہ ہے یہ, لیکن اس اشتہاد ان کے پاس بھی دلائی ہے ان کے پاس بھی دلائی ہے, بات واضح نہیں ہو رہی ہے. تو اس اشتہادی مسئلے کو اتنا طول نہ دیا جائے کہ یہ معاملہ اتنا طول پکڑ جائے کہ اشتہاد اور انتشار کی دنیا بن جائے. لہذا میں آپ لوگوں سے بہادر بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ مسئلہ کیونکہ اشتہادی ہے, امت کے ساتھ رہیے, امت کے ساتھ روزہ رکھیے, امت کے ساتھ آپ عید منائیے. اس اشتہادی مسئلے کو لے کر کے افتراق اور انتشار مت پائیے اور امت کا شیرہ کا منتشر ہونے سے محفوظ رکھیے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس چیز کی بھی توفیق دے آپ کو اور سب لوگ متحد اور سب ایک ساتھ مل کر کے اس دھارمہ کو آگے بڑھائیں. اور سب سے بڑی بات یہ, ہاں سب سے بڑی یہ تو ہو گیا, سب سے بڑی بات یہ کہ اس کانفرنس کے اندر میں بہت سارے کانفرنس اٹینڈ کیے, ابھی جوت پور میں تھا نائک صاحب کے ساتھ تھا تو وہاں پہ میں نے دیکھا, لیکن اتنا بہترین انتظام اتنا سسٹمیٹک انداز میں نے اس کانفرنس کے اندر بھی نہیں پایا. بہت ہی لائق سچ شکر ہے اور لائق افتخار ہے وہ لوگ جنہوں نے محنت سے اتنی شاندار کانفرنس منعقد کی. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اس کے انشاءاللہ دور رس اثرات پر ہوں گے, دور رس انشاءاللہ اثرات پر ہوں گے اور لوگ اس کانفرنس سے بہت ساری چیزیں لے کر کے جائیں گے, عقیدہ لے کر کے جائیں گے, منحج لے کر جائیں گے, بہت ساری چیزیں لے کر
سے ہے اور اس کانفرنس سے. اس کے بعد ان تمام نوجوانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, ہمارے عارف بھائی ہیں, ہمارے بابا خان صاحب ہیں, دیگر ہو گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ اور ہمارے احباب جنہوں نے دعوے دیرے میں سخن اس کانفرنس کے اندر کام کیا ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کے کام کو قبول فرمائے, ان کو دراز کرے, زیادہ سے زیادہ دین کے کام میں. Thank you.